بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں راشد عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل سعودی ٹریول ود راشد. اور آج ہم آئے ہوئے ہیں دمام سٹی میں خوبر. تو ہمارے ساتھ ہمارے پیارے بھائی خان صاحب ساتھ ہیں. آج میری گاڑی نہیں اتری تو ان کے ساتھ ان کے روم پر جا رہا ہوں. تو خان صاحب سے پوچھتے ہیں کہ کون سا یہ ایریا ہے جو زیادہ خوبصورت ہو دمام کا. تو خان صاحب نے بتایا کہ یہ خوبر روڈ بہت زبردست خوبصورت ایریا ہے. یہاں پر بڑے بڑے مالز ہیں, مارکیٹس وغیرہ ہیں. تو خان صاحب یہ گلوبل کمپنی میں کام کرتے ہیں. خان صاحب کیسے ہیں, خیریت ہے؟ یہ ابھی گاڑی چلا رہے ہیں تو مصروف ہیں کیونکہ رش ہے ابھی, سب سعودیوں کا نکلنے کا ٹائم ہے باہر. رات کے ابھی 7 بج رہے ہیں. تو الحمدللہ بہت خوبصورت ایریا ہے یہ دمام کا الخبر. یہ کون سا روڈ ہے بھائی جان؟ الخبر روڈ ہے. نہیں, کون سی جگہ جا رہا ہے یہ روڈ سیدھا؟ یہ عزیزیہ بھی جا رہے ہیں. اچھا, بھی جا رہے ہیں. اچھا, خوبر بھی جا رہے ہیں. اچھا, یہ بحرین کو بھی جاتا ہے یہ روڈ؟ بحرین بھی جاتے ہیں. صحیح, یہ سامنے جو یہ سیدھا روڈ جا رہا ہے یہ پھر خوبر کو بھی جاتا ہے. یہ سینٹر سٹی جو دمام الخبر کا ہے یہاں سے بھی روڈ جاتا ہے بحرین کو. ماشاء اللہ بہت زبردست خوبصورت روڈ ہے یہ. خان صاحب کتنا عرصہ ہو گیا یہاں پر آپ کو کام کرتے ہوئے؟ 4 سال. ماشاء اللہ, اسی کمپنی میں؟ الحمدللہ. کیسا کام جا رہا ہے؟ کمپنی ہیلپ کر رہی ہے, صحیح نظام چل رہا ہے کمپنی کے ساتھ؟ چلو شکر ہے, شکر ہے. سیلری ٹائم پہ مل رہا ہے؟ ٹائم سے مل رہا ہے. چلو پھر تو زبردست ہے یار. یہ ہمارے خان صاحب ابھی مصروف ہیں گاڑی چلانے میں. تو اچھا, یہ سامنے جو ہے نا المدینہ ریاضیہ جامعہ الامام عبد الرحمن بن فیصل, یہ یہاں پر جو ہے نا اسٹیڈیم ہے ان کا, ریاض کرتے ہیں, ورزش وغیرہ کرتے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے بہت زیادہ رش ہے چھوٹی گاڑیوں کا. دوست جتنا بھی یہ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل, لازمی آپ تشریف لے آئیں دمام الخبر میں. بہت خوبصورت ایریا ہے یہ. یہاں پارکس وغیرہ, کورنیش, بیچ, اور خان صاحب آپ کو ملیں گے, آپ کو وزٹ کروائیں گے پورے تکبے شہر کا. دیکھو ہاں, بالکل وسط الخبر, یہ سیدھا خبر کی طرف, کورنیش کی طرف سمندر کا کنارہ ہے. اور یہ رائٹ سائڈ پہ تکبہ بحرین, ہم نے اب عزیزیہ تکبہ والے روڈ پہ جانا ہے. واہ خان صاحب واہ. خان صاحب کوئی درد کوئی اپنے دل میں ہو, کوئی چھپا ہو, کوئی گانا وغیرہ کوئی سنا دیں. مجھے لگتا ہے زیادہ موسیقی سے آپ کو محبت نہیں ہے, ہیں خان صاحب؟ زیادہ آپ نماز نماز پڑھتے ہیں, زیادہ توجہ دیتے ہیں نماز پہ. چلو ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ ابھی عزیزیہ اور تکبہ والا روڈ ہے. ہاں سب, یہ گاڑی کی آواز کیسی آ رہی ہے؟ یہ آگے والے سے ختم. اچھا, اس کا شاک کم ہو رہا ہے. تم مکینک کو بولے نا یہ کر دے آپ کو کام. ہاں یہ بات ہے. یہاں یہ چھوٹی جو بس ہے اس کا کیا, کتنا سپیڈ ہے الاؤڈ ہے یہاں پر اس روڈ پہ؟ 100 ہے. اور کار کا بھی 100 ہوگا یا 120 ہے؟ 110 ہے. چلو آج خان صاحب کے کیمپ پہ جا رہے ہیں. یہ سامنے لکھا ہوا ہے تکبہ, تکبہ رائٹ سائڈ, ہم نے تکبے میں جانا ہے. یہ سیدھا بحرین عزیزیہ.
سیدھا بحرین اور عزیزیہ کی طرف راستہ جا رہا ہے. خان صاحب کو اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا. یہ چھوٹا سا کلپ بنایا ہے صرف تمام خبر میں جانے کے لیے. استاد فقیر گاڑی چلاتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم. صبح صبح آپ ڈیوٹی پہ جا رہے ہیں. استاد فقیر کے ساتھ واہ استاد فقیر واہ. رات کو بھی ڈیوٹی کیا استاد فقیر نے, پھر صبح آپ استاد فقیر کے ساتھ جا رہے ہیں. ادھر آ کے 9 بجے 10 بجے اس کو بلا کے دکھا کے لگا دینے کا. یہ دبا کا ایریا ہے آنے کا. دیکھے گا نہیں گاڑی آنے کا سیدھا ادھر بڑھانے کا, ادھر ایک گھنٹہ کے بعد جانے کا. 10 بجے پہلے ٹائم ہو گیا, لیکن وہ کام کرے گا تو صحیح ہے.